अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। कैसे हो मेरे प्यारे भाइयों दोस्तों। ਅੱਜ अप्रैल ਦੀ 24 तारीख ਤੇ जुमेरात का दिन। ठीक है जी। जुमेरात हफ्ते के बीच में आता है, तो उसके बाद फिर उम्मीद लग जाती है कि अगला वीकेंड भी आ रहा है। भाई कोई गल नहीं, जुम्मा तो फिर हफ्ता इतवार आ रहे हैं, तो वो थोड़ा सा जो मुलाजमीन लोग हैं ना उनको खुशी होती है। अच्छा सर जी, बड़ी ख़बरें हैं, बहुत ख़बरें हैं, लेकिन आज मैं आगाज़ करना चाहता हूँ। थोड़ा सा आप देखें। आपको पता है फ़लस्तीन का सदर कौन है? जी, फ़लस्तीन का सदर है महमूद अब्बास। और महमूद अब्बास आपको पता है जो असल फ़लस्तीन है वो जंग में हिस्सा ही नहीं ले रहा। आज उसने एक बड़ा अहम बयान दिया है। हम कितने फ़लस्तीन के लिए जनाब पूरी दुनिया में जलूस निकल रहे हैं, जलास बड़े बड़े इजलास हो रहे हैं, बाइकाट हो रहे हैं, खानों पीनों का, KFC, मैकडोनल्ड, फलाना, ये उनकी फूड चेन वगैरह का, हर चीज़ का आप देख रहे हैं ना। असल फ़लस्तीन जंग लड़ ही नहीं रहा। जो सदर है, ये कौन लड़ रहा है जी? ये उस फ़लस्तीन के एक हिस्से में, गज़ा में, जो हमास है, हमास नामी तंजीम, हमास का कोई बाकायदा वज़ीर आज़म या सदर या वो नहीं है जैसे फ़लस्तीन का है, तो वो लड़ रहे हैं। तो हम सब लोग इखलाकी तौर पे उनकी हिमायत कर रहे हैं ना। आज जो फ़लस्तीन के सदर हैं महमूद अब्बास, उसने बयान दिया है हमास को, ओ हमास बस कर दो, बस कर दो, जितने इसराइली आपने गिरफ्तार किए हुए हैं सबको छोड़ दो। तुम्हारी वजह से हमें इतनी परेशानी हो रही है। मैं सफ़र कर रहा हूँ, वो महमूद अब्बास कह रहे हैं, और फ़लस्तीनी सफ़र कर रहे हैं, और जंग हो रही है। आप क्यों नहीं उनके कैदियों को छोड़ते? ये उसने कहा जी। आज आप बताएं, ये कितना बड़ा दिल आपका दुख है, हम सब का दुख है ना। तो ये सर जी सूरत हाल है। महमूद अब्बास का कभी आपने जंग के दौरान जंग के हवाले से कोई बयान नहीं पढ़ा। वो पहले भी कह रहे हैं हम तो जंग लड़ना ही नहीं चाहते, और 80% फ़लस्तीन उसके कब्ज़े में है। आपको ये पता है? ये बीच में से एक ग्रुप है यार। मैं समझाने के लिए आपको कह दूं, जैसे ये पाकिस्तान है, इसका सदर जरदारी इसका सदर है, और शहबाज शरीफ इसका वज़ीर आज़म है। तो यहाँ से बीच में जमात इस्लामी जो है ना, वो कोई शुरू कर दे जंग इंडिया के साथ जंग, तो सब लोग, पूरी दुनिया वाले कहेंगे जी पाकिस्तान में जंग हो रही है और हम पाकिस्तान को सपोर्ट करेंगे क्योंकि वो मुसलमान है। तो वो जंग इधर मंसूरा और जमात इस्लामी की तरफ से लड़ी जा रही हो। ये सूरत हाल है वहाँ पे। हम, वो कहते हैं ना, मरे थे जिनके लिए वो रहे वुज़ू करते, वो उनका ये है। आज ये बड़ा बयान चल रहा है महमूद अब्बास का कि ओ हमास वालों बस करो, बस करो, तुम्हारी वजह से हम बहुत सफ़र कर रहे हैं, जंग भी तुमने शुरू की है और सारा कुछ किया है। ये सर जी बयान है। हुण इसके ऊपर आप तज्ज़िया करें कि ये क्या सूरत हाल है। असल फ़लस्तीनी कौन है और महमूद अब्बास कौन है, और ये कितने अरसे, यासिर अराफात के बाद महमूद अब्बास ही बैठा है, ये पता है ना आपको। तो ये सूरत हाल है। अगली आए जी, अगली कार्रवाई क्या है? सलामती कौंसिल का इजलास फौरी तौर पे बुला लिया गया है, और बड़े सियासतदानों के बयान आ रहे हैं कि इंडिया ने ये जो सिंध तास मुआहदे में पानी हमारा बंद किया है, ये आबी दहशत गर्दी है। ये उसने एक तरफा कार्रवाई करके ना बिल्कुल गैर कानूनी काम किया है। एक बंदा, मैं आपको बता रहा हूँ, बिल्कुल गैर कानूनी। ये नहीं, ये इंडिया पाकिस्तान का मुआहदा है, इसमें बैनुल अक़वामी इदारे इसके जो है ना ज़ामिन होते हैं। जो इंटरनेट दो मुल्कों के दरमियान ट्रीटी होता है ना, वो आप एक तरफा उसमें कार्रवाई नहीं कर सकते। हाँ, और उसमें ये जनाब वर्ल्ड बैंक है, वो इसका ज़ामिन है। अब उसके पास हम जाएंगे जी, ठीक है, जो रोला शोला डाएंगे, करोड़ों अरबों रुपए हमारे लगेंगे, लेकिन उन्हें एक दफ़ा बंद कर देता है। ठीक है, बॉर्डर भी उसने बंद कर दिए हैं। आज उम्मीद है करतार सिंह का बॉर्डर भी बंद कर देगा, और फिर जो है ना सिख बरादरी उसके ख़िलाफ़ जो है ना वो जुलूस जलसे करेगी। इसलिए अभी उसने ये करतार बॉर्डर बंद नहीं किया,
یہ اٹاری جسے واگا بارڈر ہم کہتے ہیں یہ والا بند کر دیا. ٹھیک ہے. اور دیکھیں ایک اندازہ لگائیں بغیر ثبوت کے، یعنی حملے کی دہشت گردی کے دوسرے دن ہی اس نے پاکستان کو مورد الزام ٹھہرا بھی دیا، قصوروار ٹھہرا بھی دیا ہے. نہ کوئی کمیشن بنا ہے، جوڈیشل کمیشن بنا ہے، نہ کوئی انکوائری ہوئی ہے. انہوں نے کہا جی 4 دہشت گرد جنگلوں سے نکلے ہیں اور انہوں نے شناختی کارڈ کے مار دیا ہے. تو اس میں کہہ رہے ہیں سب سے پہلے ایک مسلمان وہاں پہ قتل ہوئے، غلام حسین جو کیا نام ہے اس کا، وہ وہاں پہ گھوڑا چلاتا تھا اور اس کی بیوی کا بیان آیا کہ اب میرا کمانے والا نہیں رہا یہ وہ. اور انڈیا نے بغیر تحقیق کیے پوری دنیا میں پاکستان کو بدنام بھی کر دیا، ہمارا سفارتی عملہ بھی نکال دیا، ہمارے ویزے بھی کینسل کر دیے، ہمارے بارڈر بھی سیل کر دیے، سندھ طاس معاہدہ بھی توڑ دیا. یہ اندازہ کریں سر جی، غنڈہ گردی اور عقل کا ماتم نہیں کرنا چاہیے یہاں پہ. یہ کیا ہے؟ اس کو سمجھانے والا کوئی نہیں ہے بین الاقوامی طور پہ. اس کی سر چونکہ لابی بڑی ہے نا، 1.25 ارب بندوں کی وہ مارکیٹ ہے، اس میں وہ پھر 25 کروڑ والی مارکیٹ کو کوئی نہیں پوچھتا. جہاں 1.25 ارب کے گاہک ہیں نا وہی لوگ پوچھتے ہیں، وہی پوچھتے ہیں. بہت افسوس ہوا ہے انڈیا، تیرے اس بیہیویئر پہ بہت افسوس ہوا ہے اور یہ تیرے گلے پڑے گا بعد میں. یہ تو کر دیا نا تو نے، آپ دیکھ لینا بعد میں اسی کے گلے پڑے گا. کوئی چیز بھی بغیر تحقیق کے نہیں ہونی چاہیے. پاکستان قصوروار ہے جی، کوئی تحقیق نہیں، کوئی تفتیش نہیں، کوئی جوڈیشل کمیشن نہیں، کچھ نہیں. کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ انڈیا سر جی پہلے ہی یہی کہتا ہے، کوئی ادھر چڑی مر جائے نا، چڑی، وہ کہتے ہیں جی انہوں دا باز آیا سی پاکستان دا انہیں مارے ہے. بس اب ثابت کرتے رہیں اور اسی ہمیشہ آگے سے وضاحت کر رہے ہوتے ہیں. ہم پہل نہیں کرتے، ہم وضاحت کر رہے ہوتے ہیں. ویسے الحمدللہ آج تک انڈیا پہ حملے کی ہم نے کبھی پہل نہیں کی. ان کے بندے ادھر زندہ گرفتار ہوئے ہیں. ابھی نندن بھی گرفتار ہوئے زندہ، کلبھوشن بھی گرفتار ہوا ہے زندہ. ٹھیک ہے. آگے آئیں جی نواز شریف صاحب کی ہنگامی واپسی. کل نواز شریف صاحب پاکستان آ رہے ہیں اور اسی تناظر میں آ رہے ہیں کہ انڈیا نے جو یہ دہشت گردی کی ہے یک طرفہ طور پہ، اس کے حوالے سے وہ اپنا اہم رول ادا کریں گے. شہباز شریف صاحب کے ساتھ مشاورت کریں گے اور جو یہ کانفرنس وغیرہ ہو رہی ہے اس حوالے سے بھی ہر لحاظ سے ظاہر ہے نواز شریف صاحب کا جو تجربہ ہے وہ تو اب ہمارے لیے لیجنڈ ہے نا، لائیو لیجنڈ، زندہ شخصیت ہے، لائیو لیجنڈ ہے. وہ ہمارے لیے بہت کام کی شخصیت بن گئے ہیں. وہ تو سر جی ان کو وہ ان عہدوں سے بالا ہو گئے ہیں، وزیر اعظم صدر ان عہدوں سے وہ بالا ہو گئے ہیں. زرداری صاحب سن لو. اور اس کے بعد ادھر زرداری سے آتے ہی میں یہ کہوں گا کہ یہ جو وکلاء آج 7ویں روز میں دھرنا دے کے بیٹھے ہیں، میرے خیال ہے ان وکیلوں کو نا وکالت چھوڑ دینی چاہیے اور پالیٹکس کریں. یہ نہروں کا کام بھی آپ کا ہے، یہ جیلوں میں، اڈیالہ جیلوں میں ادھر جو بیٹھے ہیں عمران خان کے حامی فتنہ پارٹی کے، وہ بھی سارے وکیل ادھر ہی لگ گئے. تو ان کو وکالت کا لائسنس ان کا میرے خیال ہے کینسل کر دے. سندھ بار کونسل، پنجاب بار کونسل، کے بار کونسل، بلوچستان بار کونسل والوں سے ریکویسٹ ہے کہ جو اپنے آپ کو سیاسی پہلے ہوتا تھا سر، ایک آدھ کو بیچ میں سے اعتزاز آسن سیاسی ہے یا فلانا ہے تو وہ، لیکن اپنے جو وکلاء کے گروپ تھے وہ اس میں علیحدہ تھا، وہ تعاون کرتے تھے، پریفر وکیلوں کو کرتے تھے. تو اب یہ سارے وکیل ہی سیاسی ہو گئے ہیں. آپ بتائیں یہ دھرنا سیاست ہے نا؟ یہ سیاست نہیں تو اور کیا ہے یار؟ یہ جو آپ نے نہروں کے لیے 7ویں روز سے دھرنا دیا ہے، دھرنے کی مصیبت بھی اسی عمران خان نے پاکستان کے گلے میں ڈالی ہے اور وہ ہمیں بجانی پڑ رہی ہے. ٹھیک ہے. تو وہ یہ صورتحال ہے. تو آپ ان کا میرا خیال لائسنس کینسل کریں بار کونسل والے، اور ان کو کہیں جی آپ سیاست کرو، آپ کو اجازت ہے سیاست کرو. ہم ہائی کورٹ میں جاتے ہیں، جو بار کے جہاں پہ پی ٹی آئی کا کوئی صدر ہے نا وہاں پہ یہ فارم 47 کے منتخب ہے. او بھائی تم اپنا کام کرو. یہاں پہ جو ہائی کورٹ کے ملازمین ہیں خودکشی کر کے مر رہے ہیں.
تم اپنا کام کرو، وکیلوں کی فلاح و بہبود کے لیے کرو. تم بار کے صدر بنے ہو یا پی ٹی آئی کے صدر بنے ہو. بہت دکھ ہوتا ہے، یقین کرو. یہ بالکل انہوں نے پالیٹکس کو عمران خان کے اس فتنے نے ہی مکس کر دیا ہے. اب سارے وکیل جو ہے وہ سیاستدان ہیں جی. اور عمران نے تو ویسے ہی یہ سارے وکیلوں کے حوالے پارٹی کی ہے. اس نے تو اپنی جان بچانے کے لیے کی ہے نا، کہ میں ان سے فائدہ لوں گا اور ان سے جناب اپنی وہ جان بچاؤں گا. ٹھیک ہے. تو لیکن اب وہ سارے وکیل سیاسی ہو گئے ہیں جی. آپ آئے ہماری بار میں آئے، وہاں قانون کی بات کم ہوگی اور سیاست کی بات زیادہ ہوگی. ٹھیک ہے دوستوں، تو آج انشاءاللہ تعالی موسم اچھا ہے. گرم تو ظاہر ہے، اب دن بدن گرم آئے گا موسم. تو آپ جو ہے وہ ہمارے ساتھ رابطے کے لیے، اوورسیز والے دوست قانونی مشاورت فری کرنے کے لیے، اور جو ہمارے ادھر لوکل ہیں پورے پاکستان میں ہمارے ساتھ کوئی قانونی مشورہ کرنے کے لیے، ہمارا جو فون نمبر ہے 0300472572 منصف عوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ. میرے ساتھ جناب رابطہ قائم کریں اور قانونی مشاورت جو ہے وہ فری ہمارے ساتھ کریں. ٹھیک ہے. تو باقی انشاءاللہ تعالی ہم ملتے ہیں آپ کو اگلی ویڈیو میں، اور اگلا ویڈیو جو ہے وہ میری آفس سے ہوگی. ٹھیک ہے جی. اللہ حافظ.